السلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، وعلى آلك وصحبك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا راحة العاشقين، الصلاة والسلام عليك يا محبوب رب العالمين، الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين، وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. يا رسول الله، كهين عشقان الرسول اس وقت آپ کی بارگاہ میں سلام عرض کرنا چاہ رہے ہیں. آقا ان سب کا سلام آپ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، ان سب کا سلام بھی اپنی بارگاہ میں قبول کیجیے. بس جو دیکھنے والے ان کو بھی، ان کے صدقے ہمیں بھی، آپ کا ہر سال سال میں کئی کئی بار اپنے در کی بعد حاضری عطا فرماتے رہا. ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد سبحان ربک رب